Assalamu alaikum my beautiful listeners, welcome back to your own channel. I hope आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। इसी के साथ आज हम अपना एक नया अफसाना स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है छोटा सा दिल, रिटन बाय अंदलीब ज़हरा। रात की तन्हाई थी, दिसंबर की सर्द रात। गिरदोपेश से बेनियाज बेखबर वो कंबल में दबकी डायरी लिख रही थी। नासिर काज़मी की गज़ल, आतिशदान में बुझी यादें, तन्हाई का जिक्र, उदासी की बातें, वो पूरी लगन से अपना इंतखाब लिख रही थी। चमकते दमकते वर्क वाले नए नवेले रिसाले पास ही धरे थे। सारा बेटा, अभी तक जाग रही हो? मम्मा ने लाइट जलती देखी तो अंदर आ गई। उसने माथे से बाल हटाए और सर उठाकर मम्मा को देखा। जल्दी में वो रिसाले छुपाना भूल गई। जब तक वो ऐसा करती, मम्मा की नज़रें पड़ चुकी थीं। ये पढ़ाई हो रही है। मम्मा ने गुस्से से रिसाले लहराए और झपट कर डायरी ली। ये खुराफात लिखती रहती हो तुम, मम्मा चिल्लाईं। इसके बाद वही हुआ जिसका खदशा था। रिसाले रद्दी में दे दिए गए और डायरी चूल्हे की नज़र हो गई। सारा रोती रह गई, मगर मम्मा की सख्त तबीयत के आगे न आंसू काम आए न किसी किस्म के जज्बाती हथकंडे। पेपर्स के बाद उसकी शादी का हंगामा जाग उठा। सो सारी नाराज़गियाँ, जज्बाती हथकंडे, डांट डपट, गहमा गहमी की नज़र हो गए और वो दुआओं के साए तले रुखसत हो गई। शादी के चंद रोज़ बाद मम्मा को सफाई के दौरान स्टोर से उसके रिसाले मिले तो बेटी की बहुत याद आई। क्या था जो मैं उसे रिसाले पढ़ने, डायरी लिखने की इजाज़त दे देती। मम्मा को पछतावे सताने लगे। यही तो उम्र होती है, फिर वही ज़िंदगी के झंबेले मसाइल। मम्मा की सोचें भटक रही थीं। बेटियों के छोटे से तो दिल होते हैं जो ज़रा सी मोहब्बत भरोसे से खिल उठते हैं। मम्मा की आंखें झिलमिलाने लगीं, जिनमें माजी के दिए रोशन हो गए थे। निशात को वहीद मुराद, किशोर कुमार बहुत पसंद थे। एक हीरो और दूसरा गुलूकार। जावेद मियांदाद, इमरान खान, जहांगीर खान आइडियल लगते। ज़ुहैब हसन, नादिया हसन के गाने डेक पर गूंजते। सो उसके कमरे में उन्हीं के पोस्टर्स, कैसेट्स और मैगज़ीन होते। ये नहीं था कि वो बहुत आज़ाद ख्याल या बेबहार किस्म की लड़की थी। बस कॉलेज की लड़कियों से मुतासिर कुछ नो उम्री का जोश उबाल वो मुतहरिक रहती। कलाई में रंगीन बैंड्स, प्लास्टिक की डिजिटल घड़ी, ऊंची पोनीटेल और च्युइंगम चबाते हुए अपना आप बहुत अप टू डेट लगता। लेकिन इन्हीं मशागिल को बुनियाद बनाकर फुप्पो ने उसे बेनकद सुना डाली थी। हमारा माहौल, हमारी लड़कियां, इक़्तिदार, उनकी नोक ज़बान पर रहते। उन्हें निशात की सरगर्मियाँ बेराह रवी से कम न लगती। हालांकि यूनिवर्सिटी तक पहुँचते पहुँचते उनके कमरे से पोस्टर्स गायब हो चुके थे। कैसेट की जगह किताबें नज़र आती। ऊंची पोनी टेल ढीली सी चुटिया में बदल चुकी थी। कुछ मजाज में ठहराव आ गया और कुछ इन तमाम तब्दीलियों के पीछे वो तबसरे, डांट डपट बातें थीं जो वक्तन फ़वक्तन उसके कानों में उंडेली जाती। जब वो ख़ुद माँ बनी तो सख्त गीर मम्मा थी, जिसे रिसाले, खुराफात, डायरी लिखना बेराह रवी लगती। निशात ने आंसू पूछे और रिसाले के कवर सीधे किए। सारा के हाथों का लम्स उन पर महसूस किया। जहाँ रहे खुश रहे। बेआवाज़ लब दुआ गो थे। सारा हर रोज़ अपनी सास के माथे के बल गिनने की कोशिश करती, जो रोज़ अव्वल से जूं के तूं थे। नेक फितरत, कुछ अच्छी तरबियत, सो सास का हत्तुल मकदूर ख्याल रखती, लेकिन उन पर ज़रा असर ना होता। हालांकि शादी के बाद घर में वाजिया तब्दीली आ गई थी। जगमग जगमग करता घर, हर काम वक्त पर सर अंजाम दिए जाते, लेकिन सास पर किसी बात का असर ना होता था। तनाव भरी खामोशी, बारोब अंदाज। उस रोज़ भी एक मिलने वाली खातून सारा के हुस्न सलूक की तारीफ़ कर रही थी। जब सारा ने खुद अपने कानों से सुना
دکھاوا کرتی ہے میرے موئز کو ہاتھ میں لینے کے لیے، ورنہ ایسی ہے نہیں۔ سارا کا دل کرچی کرچی ہو گیا۔ اسے بے ساختہ خیال آیا، دل کا حال تو اللہ جانتا ہے۔ پھر انہوں نے کیسے کہہ دیا کہ دکھاوا کرتی ہے؟ کیا تھا جو 2 بول تعریف کے بول دیتی؟ خدمتوں کا اعتراف کرنے سے دل کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ وہ بوجھل سا دل لے کر آگے بڑھ گئی۔ موئز اس کے لیے روایتی شوہر تو نہ تھا، مگر غیر روایتی بھی نہ تھا، بس کبھی گرم کبھی سرد، کبھی مہربان تو کبھی نامہربان۔ لیکن دل تو نادان ہے، کبھی کبھی مچل بھی جاتا ہے۔ سو آج ایسا ہی ہوا۔ ان کی شادی کی 5ویں سالگرہ تھی۔ موئز نے کبھی اہتمام نہ کیا تھا، سارا خود ہی یاد رکھتی اور کرواتی۔ اچھا سا کھانا، گفٹ، کچھ نیا، وہ اس دن کے لیے معمول سے ہٹ کر اہتمام کرتی، چاہے پھول کی کلی سے ہی صحیح۔ اس دن 4 سالوں میں پہلی بار اس کا جی چاہا کہ موئز اور وہ لانگ ڈرائیو پر جائیں، بس وہ دونوں ہوں اور کوئی نہ ہو۔ ساحل سمندر پر ہاتھ تھامے ایک دوسرے کو شاعری سنائیں، اچھا سا ڈنر کریں، ہلکی ہلکی موسیقی کے ساتھ۔ اب یہ تخیل کی کار فرمائی تھی جو وہ اپنی خواہش کو الفاظ کا جامہ پہنا بیٹھی۔ پہلے تو موئز کچھ غائب و دماغی، کچھ حیرت اور کچھ انجان نظروں سے دیکھتا رہا، پھر سرد مہری سے بولا، اماں کو سونے سے پہلے گرم دودھ دے دیا تھا، اگلے ہفتے فوراً کا ایڈمیشن کروانا ہے، اسے ٹیسٹ کی تیاری کرواؤ۔ اس نے بھی ہمت نہ ہاری، سو رومانٹک لہجے میں بولی، موئز کل ہماری زندگی کا خاص دن ہے، اس لیے اہتمام ضروری ہے نا؟ موئز نے بے زاری سے سر ہلایا، یار کل میرا آفیشیل ڈنر ہے، تم بھی ٹین ایجرز والی حرکتیں چھوڑو اور لائٹ آف کر دو۔ سارا سن ہوتی کیفیت کے ساتھ سنتی رہی اور پھر پیر پٹک کر باہر چلی گئی۔ کیا تھا جو ذرا سا دل رکھ دیتے؟ میں نے کون سا بڑے مطالبے رکھ دیے تھے؟ چھوٹا سا دل ہی تو ہے جسے ذرا سی توجہ اور 2 بول محبت کے چاہیے، مگر کوئی سمجھے بھی تو۔ آنسو امڑتے آ رہے تھے۔ دن بے کیف اور بے لطف گزر رہے تھے، ایک سا معمول، ایک سا مزاج، جیسے وہ کسی گنبد میں قید ہو گئی ہے۔ دل کا غبار اتنا بڑھا کہ وہ سب کچھ چھوڑ کر برآمدے کی سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ وہ خالی ذہن بیٹھی تھی، ذہن میں اسکرین چل رہی تھی جس پر ماضی کے واقعات رواں تھے۔ اس کا ذہن منتشر تھا۔ سارا کو شاہد افریدی پسند تھا، مگر دادی نے نامحرم توبہ توبہ کہہ کر اس کا پوسٹر اتروا دیا تھا۔ حالانکہ وہ باحیثیت کرکٹر اس کو پسند کرتی تھی۔ کم عمری کا جوش جنون، جیسا کہ بچپن میں اسے باربی، مکی ماؤس اور ٹیوٹی پسند تھے، وہ ان کے کارٹون، کھلونے اور بیگز لینا پسند کرتی تھی۔ ڈائری پر غزلیں لکھنا پسند تھا۔ ناصر کاظمی، محسن نقوی کی کتابیں خریدنا پسند تھا۔ اس نے بے دردی سے آنسو رگڑے۔ مما نے ڈائری پھاڑ دی تھی، رسالے ردی میں بیچ دیے، چمکتے دمکتے ٹائٹل والے رسالے۔ ابھی تک غم تازہ تھا، اس کے دل میں ٹیس سی ابھری۔ یہ دل تو چھوٹا سا ہوتا ہے، ذرا سی محبت اور مان ہی تو مانگا ہے، اور بس۔ اگر مادی اشیاء، روپیہ پیسہ، خوشیوں کے ضامن ہوتے تو شہزادیاں کبھی دکھی نہ ہوتیں۔ وہ دکھی دل سے یہی سوچے جا رہی تھی، کبھی کسی نے اس کا اعتراف نہ کیا تھا۔ وہ بہو، بیوی، بیٹی، غمگسار محبوبہ، دوست، سب کا کردار نبھاتی تھی۔ موئز نے کبھی 2 جملے بھی نہ کہے تھے جس سے معتبر ہونے کا احساس جاگتا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، مگر وہ بے خبر تھی۔ بس ذہن میں منفی خیالات کی یلغار تھی، بس اپنی زندگی، اپنی ذات کے بے مصرف ہونے کا احساس تھا اور کچھ نہیں۔ مما کیوں رو رہی ہیں؟ فاران کب آیا، اس کی گود میں آ کر بیٹھ گیا، اسے خبر ہی نہ ہو سکی۔ فاران نے اپنی ہتھیلیوں سے اس کے گال صاف کیے، وہ نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ یہ چاکلیٹ کھائیں۔ اس کے ہاتھ میں آدھی کھائی ہوئی چاکلیٹ تھی جو اس نے سارا کے لبوں سے لگا دی۔ سارا کو لگا جیسے ساری تکلیفیں دور ہو گئی ہوں۔
جیسے صحرا میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی یا کڑکتی دھوپ برستی بارش میں بدل جائے۔ دل تو ننھا سا ہے، چھوٹا سا ہوتا ہے، جو ذرا سی محبت توجہ سے بہل جاتا ہے۔ ماؤں کے دل تو ویسے بھی ایک دم راضی ہو جاتے ہیں۔ اس نے چاکلیٹ کا ذرا سا ٹکڑا توڑا۔ منہ میں گھلتی چاکلیٹ نے ذہنی تناؤ ختم کر دیا تھا۔ جو نکتہ اس کے گھر والے، سسرال والے اور شوہر نہ سمجھ سکے، وہ 4 سالہ فاران سمجھ گیا تھا۔ وہ اس کے دل کا ٹکڑا تھا جو اس کے شکستہ دل کو کئی گنا بڑھا گیا تھا۔ ماحول یکدم خوشگوار لگنے لگا اور طبیعت ہلکی پھلکی ہو گئی۔ اس نے مسکراتے ہوئے فاران کو گلے سے لگا لیا۔ ختم شد۔ اسی کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔